دوستو ڈاکٹر عبدالباسط آپ سے مخاطب ہوں، امید ہے آپ اچھے ہوں گے۔ ہم ہر دوسرے تیسرے دن کوشش ہوتی ہے میری کہ میں اپنے فیس بک پیج سے اور یوٹیوب چینل سے جو ڈاکٹر عبدالباسط کے نام سے ہے، آپ کے جو کامن کوسچنز ہیں، آج کل کرونا کا جو ایشو ہے اس پہ بات ہو۔ اس ٹائم ایک بڑا پرابلم ہے، چونکہ موسمی نزلہ زکام، کھانسی اور بخار بھی لوگوں کو ہو رہا ہے، اور کرونا وائرس کی علامات بھی مور اور لیس یہی ہیں، تو لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ مجھے تقریباً روز کچھ لوگوں کا فون آتا ہے جن کے کسی عزیز کو، کسی دوست کو، کسی بھائی بہن رشتہ دار کو نزلہ ہے، کھانسی ہے، بخار ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم کیا کریں۔ اس کیا کریں کا آج میں کوشش کروں گا جواب اس ویڈیو میں ہم دیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے دیکھنا ہے کہ تھوڑا سا ڈیفرنس ہے عام موسمی جو نزلہ زکام ہے اس میں اور کرونا میں۔ موسمی نزلہ زکام جو ہوتا ہے اور جو کرونا کا ہوتا ہے، ایک تو کرونا کا بخار جو ہے وہ 100 سے زیادہ ہوتا ہے، 102 103 تک بخار ہوتا ہے اور وہ بڑھتا جاتا ہے۔ دوسرا جو کف ہے، کھانسی جو ہے وہ کرونا میں ڈرائی کف ہوتی ہے، خشک کھانسی اسے ہم کہتے ہیں۔ تیسرا، اب آپ نے اگر یہ ہو رہا ہے تو فوری طور پہ گھبرانا نہیں ہے، فوری طور پہ پینک کی سچویشن نہیں ہونی چاہیے۔ آپ نے یہ نہیں سوچنا کہ یہ کرونا ہو گیا اور ہم فوراً سے ٹیسٹ کروانے کی فوراً ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ نے آبزرو کرنا ہے۔ آبزرو میں ہم دو گروپس بنا لیتے ہیں، ایک وہ گروپ ہے جس کو خطرہ کم ہے اور ایک وہ جن کو خطرہ زیادہ ہے۔ نمبر 1 جن کو خطرہ زیادہ ہے میں اس کی بات کروں گا۔ جو بزرگ ہیں 50-60 سال سے جن کی ایج زیادہ ہے، جو چھوٹے بچے ہیں، جو 10 سال سے کم عمر ایج کے ہیں، وہ لوگ جن کی قوت مدافعت کمزور ہے، امیون سسٹم جسے ہم کہتے ہیں، وہ شوگر کے مریض ہیں، دائمی مسئلہ ہے، انہیں کوئی دمہ کا مسئلہ ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے جو پھیپھڑوں سے متعلق ہے، چونکہ یہ وائرس آپ کے پھیپھڑوں اور نظام جو تنفس ہے، ریسپیریٹری سسٹم ہے، اس کو انوالو کرتا ہے، تو جن کا یہ پہلے سے کمزور ہو ان کو خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ یا وہ لوگ جو سگریٹ پیتے ہیں، جو اسموکر ہیں، جو الکوہل کا استعمال کرتے ہیں، ان کے لیے خطرہ زیادہ ہے۔ اب دوسرے اس کے علاوہ جتنے بھی لوگ ہیں، اگر آپ نوجوان ہیں، فٹ ہیں، ہیلدی ہیں، تو آپ ایسے گروپ میں ہیں جن کو خطرہ کم ہے۔ خطرہ کم والے گروپ میں یا زیادہ والے گروپ میں، دونوں صورتوں میں آپ نے ایک احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے۔ وہ کیا ہیں؟ نمبر 1، آپ کو موسمی نزلہ زکام کھانسی ہے یا کرونا والا ہے، اس میں اب آپ نے ڈیفرنس کرنا ہے۔ خود کو آئسولیٹ کر لیں فوری طور پر، سیلف آئسولیشن میں رکھیں اس بندے کو۔ آپ کا بیٹا ہے، بیٹی ہے، ماں باپ، بہن بھائی یا آپ خود ہیں تو سیلف آئسولیشن میں چلے جائیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خود کو کمرے میں بند کریں، فوراً ہسپتال جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر یہ مائلڈ سٹیج میں علامات ہیں، یعنی کم سٹیج میں ہیں، تو سیلف آئسولیشن کریں۔ اپنی خوراک اچھی رکھیں، پھل کھائیں، سبزیاں لیں، ایسی خوراک جس میں وٹامن سی ہو، جس میں آپ کو قوت مدافعت، آپ کا امیون سسٹم بہتر ہو، گوشت لیں آپ۔ اس کے علاوہ صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، اور گھر میں بھی پھر ماسک استعمال کریں۔ وہ بندہ جس کو یہ موسمی نزلہ زکام ہو رہا ہے یا کرونا کا ہو رہا ہے، ابھی تو آپ کو ظاہر ہے شروع میں نہیں پتہ ہوتا کہ یہ کیا ہے، وہ ماسک گھر میں بھی پہنے اور اپنے آپ کو دوسروں سے الگ رکھے، کیونکہ ہو سکتا ہے وہ ایسے گروپ میں ہو جن کو خطرہ کم ہے یا جس نے اس مرض کو برداشت کر لیا ہے اور اس کے لیے جان لیوا ثابت نہیں ہوا، لیکن اس سے مرض کسی ایسے شخص کو منتقل ہو جائے جو اس کے گھر میں بھی موجود ہے اور اس کی جان کو خطرہ نعوذ باللہ ہو سکتا ہے۔ یعنی آپ کے گھر میں جو بزرگ ہے، جو بچہ ہے، وہ آپ سے اس کو مسئلہ ہو اور اس کے لیے سیریس ہو جائے۔ اب پریشان کب ہونا ہے؟ نمبر 1، اگر تو مریض کا سانس اکھڑ رہا ہے، آپ دیکھتے ہیں بخار بہت تیز ہے، 100 سے زیادہ ہے، اور اس کا سانس اکھڑنے کا مسئلہ ہو رہا ہے، پھر آپ نے گھر نہیں بیٹھنا، پھر آپ نے فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے، اپنے قریبی جو ہسپتال ہے وہاں جانا ہے، مریض کو لے کے جانا ہے احتیاطی تدابیر کے ساتھ۔ نمبر 3، آپ نے دیکھنا ہے کہ کوئی بہت ایکسٹریم ایج کا بزرگ ہے اور اس کا مسئلہ بگڑ رہا ہے، تو آپ نے پریشان ہونا ہے۔ لیکن اس دوران اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ سیلف آئسولیشن کے ساتھ آپ نے 2 گولی پیناڈول مریض کو دینی ہے ہر 6 گھنٹے بعد۔ اگر وہ اس سے بہتر ہو رہا ہے، اینٹی الرجک لینے سے بہتر ہو رہا ہے، تو آپ نے پریشان نہیں ہونا۔ اس کو موسمی جو سیزنل ہے اس طرح ڈیل کرنا ہے، اس کو کرونا نہیں سمجھنا۔ ہاں، اگر سانس اکھڑ رہا ہے تب آپ نے پریشان ہونا ہے، اور اس کے لیے آپ نے ہسپتال جانا ہے، اور ڈاکٹر کی ریکمنڈیشن کے بعد آپ نے کرونا کا ٹیسٹ کروانا ہے۔ فوراً سے خود ٹیسٹ کروانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ شکریہ۔